بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ویورز، آج ہم کسی ویکٹر فیلڈ کو ایروٹیشنل ویکٹر فیلڈ ثابت کرنا سیکھیں گے، ویکٹر انالیسز بک ٹو فالو. اور دس لیکچر از یوزفل فار بی اے بی ایس سی ایسوسیٹ ڈگری میتھمیٹکس بی کورس ون، بی ایس میتھمیٹکس فرسٹ سیمسٹر میتھمیٹکس بی ون، بی ایس آئی ٹی سیکنڈ سیمسٹر کیلکولس ٹو آئی ٹی، ایم ایس سی میتھمیٹکس، پی پی ایس سی، ایف پی ایس سی لیکچرر میتھمیٹکس اینڈ پی پی ایس سی سی ایس ایس میتھمیٹکس. پروو دیٹ ایف از اکول ٹو وائی اسکویئر کوز ایکس پلس ایکس زیڈ کیوب آئی پلس ٹو وائی سائن ایکس پلس فور جے پلس تھری ایکس زیڈ اسکویئر کے از ایروٹیشنل. اب پچھلے لیکچر میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ ایروٹیشنل سے کیا مراد ہے. اگر کسی ویکٹر فیلڈ کا کرل جو ہے وہ زیرو آ جائے تو اسے ہم کہتے ہیں ایروٹیشنل ویکٹر فیلڈ، یعنی ڈیل کراس ایف اگر زیرو آ جائے تو ہم اسے کہتے ہیں کہ وہ ایروٹیشنل ویکٹر فیلڈ ہے. تو جب بھی آپ کو ایروٹیشنل کا لفظ آئے تو آپ سمجھ جائیں کہ ڈیل کراس ایف جو ہے وہ زیرو ہے. فار ایف ٹو بی ایروٹیشنل، آپ اس کو ایروٹیشنل ثابت کرنے کے لیے کنسیڈر کرتے ہیں ڈیل کراس ایف. تو ڈیل کراس ایف کا جیسے آپ کو فارمولا پتہ ہے ڈیل کراس ایف، تو ڈیل تو آپ کے پاس یہ والا جو ڈیل ہے اس کی جگہ آپ نے لگا دیا اس کا آپریٹر. ڈیل آپریٹر ہے پارشل اور پارشل ایکس آئی پلس پارشل اور پارشل وائی جے پلس پارشل اور پارشل زیڈ کے. اور ایف جیسے آپ کے اوپر نظر آ رہا ہے آپ کو وائی اسکیئر کوز ایکس پلس زیڈ کیوب آئی پلس ٹو وائی سائن ایکس پلس فور جے پلس تھری ایکس زیڈ اسکیئر کے. اب کراس پروڈکٹ کا جو فارمولا ہے وہ کئی دفعہ بتایا جا چکا آپ کو. ڈیٹرمیننٹ کی فرسٹ رو میں آئی جے کے لکھیں گے، سیکنڈ رو میں پہلا جو آپریٹر ہے اس کی کمپوننٹس یعنی پارشل پارشل ایکس آئے گا وہ یہاں پہ آ گیا، پارشل پارشل وائی آیا وہ یہاں پہ آ گیا، پارشل پارشل زیڈ یہاں پہ آ گیا. اور اس کی تھرڈ رو جو ہے اس میں یہ دوسرا ویکٹر جو ہے اس کی کمپوننٹس آئیں گی، یہ وائی اسکیئر کوز ایکس پلس زیڈ کیوب یہاں پہ آ گیا، اسی طرح ٹو وائی سائن ایکس پلس فور ادھر آ گیا، تھری ایکس زیڈ اسکیئر جو ہے وہ ادھر آ گیا، آپ کے سامنے نظر آ گیا سب کو. اب ہم اس ڈیٹرمیننٹ کو ایکسپینڈ کرتے ہیں، تھری بائی تھری کے ڈیٹرمیننٹ کو ایکسپینڈ کرنا کئی دفعہ آپ کو سکھایا ہوا ہے. بائی فرسٹ رو ایکسپینڈ کریں گے تو آئی پارشل پارشل وائی تھری زیڈ اسکوئر مائنس پارشل پارشل زیڈ ٹو وائی سائن ایکس پلس فور یہ آ گیا. پھر مائنس جے، اور آپ نے یہ والا فرسٹ رو اور یہ کالم چھوڑ دینا ہے، تو پارشل اوور پارشل ایکس آپ کے پاس آئے گا تھری ایکس زیڈ اسکوئر مائنس پارشل پارشل زیڈ وائی اسکوئر کوز ایکس پلس زیڈ کیوب. اور فائنلی پلس کے یونٹ ویکٹر جو ہے پارشل پارشل ایکس ٹو وائی سائن ایکس پلس فور مائنس پارشل پارشل وائی وائی اسکوئر کوز ایکس پلس زیڈ کیوب یہ آپ کے پاس آ گیا. اس کے بعد جو ہے اب آپ ڈیریویٹو لیں. یہاں ذرا غور سے دیکھیں کہ یہ جو آپ اس میں ڈیریویٹو لے رہے ہیں وہ تھری ایکس زیڈ اسکوئر کا لے رہے ہیں، اور کس کے رسپیکٹ لے رہے ہیں؟ وائی کے رسپیکٹ. اس لیے یہ تو زیرو آ جانا ہے کیونکہ یہاں تو وائی ہے ہی نہیں ہے. یہاں آپ ٹو وائی سائن ایکس پلس فور کا ڈیریویٹو لے رہے ہیں رسپیکٹ ٹو زیڈ، یہ بھی زیرو آ جانا ہے. تو یہاں جب اس کا ڈیریویٹو لیں گے تو اب اس کو گریجولی ہم دیکھتے ہیں کہ کیا آئے گا. یہاں اس ان دونوں کے ڈیریویٹو زیرو آ گئے. اس کا ڈیریویٹو ہے پارشل پارشل ایکس تھری ایکس اسکوئر، تو ایکس کا ہی آنا ہے ون، باقی رہ جانا تھری زیڈ اسکوئر. ادھر رسپیکٹ ٹو زیڈ لینا ہے تو وائی اسکوئر کوز ایکس کا زیرو ہو جانا ہے، اور زیڈ کیوب کا کیا آ جانا ہے؟ تھری زیڈ اسکوئر وہ لکھ دیا آپ نے، اور نیگیٹو سائن آپ نے لگا دیا ساتھ. ادھر کیا آپ کرنا ہے؟ رسپیکٹ ٹو ایکس کرنا ہے، تو ٹو وائی ویسے رہے گا، سائن ایکس کا ڈیریویٹو ہو جائے گا کوز ایکس، اور فور کا زیرو ہو جائے گا. اس ٹرم کا جب ڈیریویٹو لیں گے رسپیکٹ ٹو وائی تو وہ ٹو وائی آئے گا، کوز ایکس ویسے کہ ویسے رہے گا. تو آپ کے پاس ٹو وائی کوز ایکس مائنس ٹو وائی کوز ایکس آ گیا. اب آپ بڑے غور سے اگر دیکھیں تو ہمارے پاس کچھ چیزیں کینسل ہوتی ہیں. یہ تھری زیڈ اسکوئر مائنس تھری زیڈ اسکوئر کے ساتھ کینسل ہو گیا، ٹو وائی کوز ایکس مائنس ٹو وائی کوز ایکس کا کینسل ہو گیا. تو جب یہ سارے کچھ کینسل ہو گیا تو آنسر آپ کے پاس کیا رہ گیا؟ زیرو. اب ڈیل کراس ایف یعنی کرل آف ایف آپ نے زیرو ثابت کر دیا، اس کا مطلب آپ نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ ایف از ایروٹیشنل.